السلام علیکم، واہنہ حکیم عبد الرحمن صابری میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی جو ہماری ویڈیو ہوگی، اس میں میں آپ کو 3 سے 4 مسئلے ایسے ہوں گے جن کا علاج بتاؤں گا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو علاج ہوگا یہ آپ کا مکمل علاج ہوگا، اور اگر اس کا آپ ایک دفعہ استعمال کر لیتے ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ ساری زندگی آپ کو کسی اور چیز کا استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ بہت ہی اچھی پروڈکٹ ہوگی، تو اس میں جو لوگوں کا مسئلہ ہوگا مردانہ کمزوری کے حوالے سے، ان تمام مسئلوں کے لیے یہ بڑی بہترین ہوگی۔ تو اگر آپ پریشان ہیں اپنی کمزوری کی وجہ سے، یا مختلف قسم کی پروڈکٹ استعمال کرنے کے بعد بھی آپ کا کامیاب علاج نہیں ہوگا، تو اس کے لیے یہ جو پروڈکٹ ہوگی، اگر آپ اس کا 1 ماہ سے لے کے 40 دن تک استعمال کر لیتے ہیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے جسم کے اندر کسی قسم کی کوئی بھی کمزوری نہیں رہے گی۔ یہ بہت ہی اچھی پروڈکٹ ہے، بہت فائدہ مند پروڈکٹ ہے، اور ہماری جتنی بھی پروڈکٹ ہوتی ہیں وہ ہربل ہوتی ہیں، پیور دیسی ہوتی ہیں، جن کے استعمال کرنے سے آپ کو صرف اور صرف اس چیز کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو یہ بھی جو ہوگی، اس کا بھی اگر آپ استعمال کرتے ہیں متواتر 40 دن، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی ساری کی ساری کمزوریاں جو ہوں گی وہ ختم ہو جائیں گی۔ اور اگر کوئی چیز آپ دیکھتے ہیں وہ اس میں اگر لکھا ہوتا ہے کہ 1-2 دن میں یا 1 ہفتے میں آپ کی کمزوری کا علاج ہو جائے، تو وہ ایسا نہیں ہوتا۔ کوئی بھی چیز، کوئی بھی کمزوری جو ہوتی ہے، اس کو ٹھیک ہونے میں ٹائم لگتا ہے، کیونکہ جب آپ کے جسم میں کسی قسم کی کوئی بھی کمزوری آتی ہے تو وہ وقتی طور پہ نہیں آتی۔ جیسے کہ اگر آپ مشتنی کے عادی ہو جاتے ہیں، اس کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو آپ کو اس وقت جا کے یہ مسئلہ نہیں ہوتا کہ جب آپ کا پرانا ہوتا جاتا ہے، تب آپ کا یہ جو مسئلہ ہوتا ہے یہ بڑھتا جاتا ہے۔ تو وقتی طور پر کوئی چیز بھی جو ہوتی ہے وہ آپ کو نہیں اثر کرتی، اس کے بعد جا کے اس کا جو آپ کو نقصان ہوتا ہے جسم کے اندر، وہ آپ کو اس کے بعد جا کے محسوس ہوتا ہے کہ میرے جسم میں یہ میں نے غلطیاں کی تھیں، جو اب اس غلطیوں کا آپ کو جو اس کا ٹائم ضائع کیا ہوتا ہے، جو اپنے آپ کو ضائع کیا ہوتا ہے، تب جا کے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اب میرے اندر کچھ بھی نہیں رہا۔ تو اسی طرح اگر کوئی بھی آپ پروڈکٹ یا کوئی میڈیسن استعمال کرتے ہیں، اگر وہ ہربل ہو اور دیسی اور اس کا اگر خالص بنی ہوئی ہو، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے استعمال کرنے سے آپ کو پورا اس کا فائدہ ملتا ہے، لیکن تھوڑا سا وہ ٹائم لے گی۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگر اس کو آپ اتنا ٹائم دیں گے تو آپ کو لازمی فرق بھی اتنا پڑے گا جتنا آپ چاہتے ہیں۔ تو اگر آپ کی ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، ٹائمنگ کم ہے، جو پہلے نمبر پہ یہ آپ کو فائدہ دے گی، اس سے آپ کی جو ٹائمنگ ہے وہ پرماننٹ بڑھے گی اور مسلسل بڑھتی رہے گی۔ اور اس کے بعد آپ اگر سیکس کرتے ہیں تو آپ کی ٹائمنگ جو ہوگی وہ کم نہیں ہوگی، پرماننٹ کے لیے ہوگی۔ اور اس کے بعد جو آ جاتا ہے انتشار کا مسئلہ، جن لوگوں کو انتشار کی کمی ہوتی ہے، انتشار کی جو کمی ہے یہ آپ کو کسی بھی ایج میں ہو جاتی ہے، مسئلہ بن جاتا ہے، چاہے جتنی مرضی آپ کی ایج ہے، اگر آپ کا انتشار کا مسئلہ ہے تو آپ صحیح طریقے سے سیکس نہیں کر سکتے۔ تو اگر آپ انتشار کو بڑھانا چاہتے ہیں، نفس کے اندر ٹائٹنس چاہتے ہیں، اس کو طاقتور بنانا چاہتے ہیں، تو یہ جو مجون ہوگی اس کے لیے بھی اس کا بڑا فائدہ ہوگا آپ کو۔ اس کے بعد وہ لوگ جو اپنی مشتنی کی وجہ سے اپنے نفس کو کمزور کر چکے ہوتے ہیں، یا منی ان کی بالکل پتلی ہو چکی ہوتی ہے، تو اس کے حوالے سے بھی اس میں بہت ہی اچھے اجزاء مکس کیے ہوئے ہیں، بڑی اچھی جڑی بوٹیاں اس کے اندر ڈالی ہوئی ہیں، جو مکس کی ہوئی ہیں اس مجون کے اندر، مجون یا کوت اس کا نام رکھا ہے ہم نے۔ اور یہ طاقت کے حوالے سے جتنی بھی آپ کی کمزوریاں ہوں گی، یعنی کہ جو مشتنی کی میں نے آپ سے بات کی، اگر آپ کو یہ کمزوری ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگر آپ اس کا 30 دن سے لے کے 40 دن تک متواتر استعمال کرتے ہیں، تو آپ کے نفس کے اندر کسی قسم کی کوئی بھی کمزوری نہیں رہنے دے گی۔ اور یہ 100% یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بولی ہیں، اتنا 100% گارنٹیڈ شدہ آپ کا علاج ہوگا، اور آپ کو اس کا فائدہ بھی ملے گا۔ یہ بڑی اچھی یقوت مجون ہے ہماری، اور بہت زیادہ جڑی بوٹیوں کا مجموعہ ہے، اور جس کسی مریض کو بھی ہم نے اسے استعمال کروایا ہے، اس کو اس کا پورا بینیفٹ مل رہا ہے اور رزلٹ ملا ہے۔ اور ہماری جتنی بھی پروڈکٹ ہوتی ہے، الحمدللہ خالص دیسی جڑی بوٹیوں سے تیار کی ہوئی تو ہے،
और उनको वो फायदा देती हैं। और ये जो है ये हर मर्ज वाला आदमी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं, अपनी कमजोरी को खत्म करना चाहते हैं, तो ये मेरा फोन नंबर कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस नंबर पर रब्ता करके ये मुझोनाम से ले सकते हैं। और मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।